अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। तेलंगाना असेंबली ने मुलाजिमीन की जानिब से वालिदैन की देखभाल से मुतालिक बिल को मंजूरी दे दी। बिल की मंजूरी से कबल खिताब करते हुए वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने कहा कि वालिदैन अपनी जिंदगी बच्चों के लिए वक्फ करते हैं, मगर आज के दौर में कई बच्चे खुद मुख्तार होने के बाद उन्हें नजरअंदाज कर देते हैं। इसीलिए बुजुर्गों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए यह कानून लाया गया है। उन्होंने कहा कि अगरचे साल 2007 का मरकज़ी कानून मौजूद है, लेकिन मौजूदा हालात में मजीद सख्त इक़दाम की जरूरत महसूस हुई। वज़ीर आला ने वादे किया है कि वालिदैन की खिदमत न करने वालों के खिलाफ समाजी और कानूनी सतह पर कार्रवाई जरूरी है। उन्होंने कहा कि ये बिल जिम्मेदारी के एहसास को बढ़ाने और बुजुर्ग वालिदैन को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की एक संजीदा कोशिश है, ताकि कोई भी वालिदैन अपनी आखिरी उम्र में बेसहारा न रहे। इस कानून के तहत वालिदैन की निगहदाश्त में लापरवाही बरतने वाले सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाह से हर माह 10,000 रुपए कट करके वालिदैन के अकाउंट में जमा किए जाएंगे। तेलंगाना कमेटी अगेंस्ट वॉर की जानिब से इतवार को चारमीनार पर इसराइल और अमेरिका की ईरान के खिलाफ मुबैना जारी हद के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। इस एहतजाज में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया यानी कि CPI, कांग्रेस और मजलिस बचाओ तहरीक के अरकान के साथ साथ समाजी कारकुनान ने भी शिरकत की। मुजाहिरीन ने इसराइल, अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी को जल्द अज जल्द खत्म करने का मुतालबा किया। मुजाहिरीन ने चारमीनार से एग्जीबिशन ग्राउंड तक रैली निकाली। एहतजाज के दौरान जंग के खात्मे के मुतालबे पर मबनी पोस्टर्स उठाए गए, जबकि रोक दो जंग को रोक दो जैसे नारे लगाए गए। कुछ पोस्टर्स पर वन वर्ल्ड वन वॉइस स्टॉप द वॉर भी दर्ज था। महकमा इंसाद, मंशियात व एक्साइज के एहलकारों ने इतवार को लकड़ी का पुल के इलाके में 2 अफराद को गांजा रखने के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया। हुकाम के मुताबिक मुलजिमान के कब्जे से तकरीबन 1.223 किलोग्राम गांजा बरामद किया गया। गिरफ्तार शुदगान सुब्रमण्यम और मनोहर नामालूम जराये से गांजा हासिल करके उसे छोटे पैकेटों में फरोख्त के लिए तैयार करते थे। उन्हें लकड़ी का पुल मेट्रो स्टेशन पर ग्राहकों का इंतजार करते हुए पकड़ लिया गया। इस मामले में नामपल्ली एक्साइज स्टेशन में मुकदमा दर्ज कर लिया गया और मजीद तहकीकात है जारी। मौजूदा दौर में जहां सहूलतों की फरवानी ने इंसानी जिंदगी को आसान बनाया है, वहीं ज़हनी शऊर और शरई आदाब की पासदारी की जरूरत पहले से कहीं ज्यादा बढ़ गई है। इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ते हयात है जो जिंदगी के हर गोशे में रहनुमाई फराहम करता है। हत्ता कि इंसान की निजी और रोजमर्रा जरूरियात से मुतालिक उमूर में भी पाकीज़गी, तहारत और अखलाकी तरबियत को मलहूज रखा गया है। उन्होंने तालीमात नबवी की रोशनी में मुसलमानों को बैतुल-खुला और गौसल खाने जैसे मकामात का भी मखसूस आदाब सिखाए गए हैं, ताकि ज़ाहिरी व बातिनी पाकीज़गी बरकरार रहे और इंसान शैतानी असरात से महफूज रह सके। चेयरमैन लैंग्वेजेस डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन मौलाना मुफ्ती डॉक्टर हाफिज मोहम्मद साबिर पाशा कादरी ने आज सदर दफ्तर बंजारा हिल्स रोड नंबर 12 पर मुनक़िदा शरई अहकाम व मसाइल के हल की नशिस्त से खिताब करते हुए तफसीली रहनुमाई फरमाई। तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन की एक इलेक्ट्रिक बस इतवार 29 मार्च को हनमकुंडा के एक बस डिपो में आग लगने के बायस जलकर खाकिस्तान हो गई। फायर हुकाम के मुताबिक ये वाकया शॉर्ट सर्किट के सबब पेश आया। हनमकुंडा फायर स्टेशन के ऑफिसर सुदर्शन रेड्डी ने मीडिया से बात करते हुए बताया है कि यह हादसा रात तकरीबन 2:30 बजे उस वक्त पेश आया जब बस स्टेशन पर खड़ी बस को धोने के लिए रखा गया था और अचानक शॉर्ट सर्किट के बायस आग भड़क उठी। खुशकिस्मती से इस वाक़े में कोई जानी नुकसान या जख्मी होने की इत्तला नहीं मिली। बस डिपो के अमले ने फौरी तौर पर फायर एक्सटेंशन की मदद से आग पर काबू पा लिया। तेलंगाना के जिले मेदक के पापनपेट मंडल के नरसेगी गांव में एक किसान ने अपनी बेटी की शादी के अखराजात पूरे न कर पाने की वजह से मुबैना तौर पर खुदकुशी कर ली। 50 साला फिरंगी सत्यनारायणा ने अपनी बड़ी बेटी की शादी अपनी बिरादरी के एक शख्स से तय की थी और मंगनी भी हो चुकी थी। ताहम शादी की तारीख करीब आने पर वो माली वसाइल जमा करने में मुश्किलात का शिकार हो गए। हफ्ते के रोज घर से निकलने वाले सत्यनारायणा की नाश गांव के मदाफात में वाक़ई एक बंद पड़ी राइस मिल में लटकी हुई मिली, जिससे पूरे खानदान सदमे में आ गया। पुलिस ने सिलसिले में मुकदमा दर्ज करते हुए नाश को बगैर पोस्टमार्टम मेदक के सरकारी अस्पताल मुंतकिल कर दिया और मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात कर रही है। जिले के बी आसियाबाद के कागजनगर मंडल के एस गांव पुलिस स्टेशन की हदूद में मौसम गांव के करीब कल रात लगभग 50 साला नामालूम नौजवान की नाश दस्तयाब होने पर मुकामी अवाम में सनसनी मच गई। इत्तला मिलते ही मुकामी पुलिस हरकत में आकर नाश को पोस्टमार्टम के लिए सरकारी अस्पताल मुंतकिल करवाया और तहकीकात भी शुरू कर दी।
जिले के आसियाबाद के सिरपुटौन के दो बगौड़ा में पीने के पानी के लिए हो रही मुश्किलात के पेश नजर आज मुकामी खवातीन ने खाली घड़ों के साथ एहतजाज किया और जिले के आला अहदेदार हुकूमत से मुतालबा करते हुए मौसम गर्मा में पीने के पानी की सरबराही का मुतालबा करते हुए एहतजाजी धरना दिया। जिले के आसियाबाद के सिरपुटौन सब इंस्पेक्टर की हैसियत से जायजा हासिल करने वाले सब इंस्पेक्टर डी करुणाकर आज कांग्रेस पार्टी मंडल सदर एम ए अखिल ने अपने हमरा कांग्रेस पार्टी स्टेट जनरल सेक्रेटरी अखिलती अब्दुल शकील, कांग्रेस कायदीन दुर्गम तुलसी राम, सलीम, राजू, असलम बिन अब्दुल्ला, मुकरम हुसैन, अमीनुद्दीन, अफसर खान, सत्तैया, मुखीद, शिवराम के अलावा कांग्रेस पार्टी कायदीन के साथ मिलकर कांग्रेस पार्टी मंडल सदर एम ए अखिल ने सब इंस्पेक्टर का जायजा हासिल करने वाले करुणाकर को मंडल में इस्तकबाल करके मिठाई खिलाई और शाल खुशी करके गुलदस्ता पेश करते हुए बेहद मुबारकबादी भी पेश की। जिले के आसियाबाद के कागज नगर में आज अम्बेडकर संगम कायदी नौजवानों की जानिब से डॉक्टर B.R. अम्बेडकर के 135वीं यौम पैदाइश के सिलसिले में रैली जुलूसों से मुताल्लिक पोस्टर्स की इजराई अमल में लाई गई। इस मौके पर संगम कायदियों कारकुनों की कसी तादाद मौजूद थी। MLA की अहलिया बंडला ज्योति कृष्णा मोहन रेड्डी ने हज के लिए जाने वाले आजिमीन को टीका लगाया। आज हुकूमत गदवाल से हज के लिए जाने वाले आजिमीन को गदवाल जिले हेडक्वार्टर उर्दू भवन शादी खाने में टीके लगाए गए। मुकामी MLA की अहलिया बंडला ज्योता कृष्णा मोहन रेड्डी ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से प्रोग्राम में शिरकत की और हज के लिए जाने वाले 15 आजिमीन को टीके लगाए, उन्हें शाले और फूल के हार पहनाए, उनकी इज्जत अफजाई की और इस मौके पर उन्होंने कहा हज पर जाने वाले आजिमीन आप मुल्क और रियासत गदवाल हल्के की तमाम पहलुओं से तरक्की, किसानों के लिए बरवक्त बारिश, किसानों के बारे में मुख्तलिफ कारोबारी तंजीमों की तरक्की के लिए दुआ मांगे। तमाम लोगों को खुशहाली 100 साल जीना, अच्छी सेहत के साथ जीना नसीब करे, ये भी दुआ मांगे। LID के मंडल लिंगमपेट में मंबाजीपेट मौजू शिवार पर रीछ नजर आने से अवाम, किसान, चरवाहों में खौफ का माहौल है। महकमे जंगलात के जिम्मेदार से अवाम ने इलाके में पिंजरा नस्ब करके अवाम की जिंदगियों का तहफ़्फ़ुज़ का मुतालबा किया। वाज़ेह है कि मौसम गर्मा शदीद होता जा रहा है और जंगलात में पानी दस्तियाब न होए तो जानवर हमेशा आबादियों का ही रुख करते हैं। हालिया बल्दी इंतखाबात में बोधन के बल्दी हल्के नंबर 2 के कामयाब उम्मीदवार कांग्रेस पार्टी मीर गौस अली की जानिब से उनके हल्के इंतखाब के राय दहिंदगान का उन्होंने इजलास तलब किया और उनके हक में अपना कीमती वोट इस्तेमाल करते उन्हें मुंतखब करने पर इजहार तशक्कुर किया। अपने बल्दी हल्के की आवाम को SIR के ताल्लुक से भी जामे मालूमात फराहम करते वोटर मैपिंग के लिए दरकार मालूमात पर खिताब किया। इस इजलास में शरीक दीगर अफराद ने भी अपने खिताब में SIR की अहमियत से आवाम को वाकिफ करवाया। सैयद जलील अजहर स्टाफ रिपोर्टर रोज़नामा सियासत निर्मल अपने दोस्त अहबाब मिस्टर अनीस अहमद खान सीनियर कांग्रेस के कायद निर्मल शेख जब्बार NRI के हमरा अजमेर शरीफ दरगाह राजस्थान की जियारत की, जहां तमाम की जानिब से चादर गुल पेश की गई। इस वक्त की नुमाइंदगी दरगाह शरीफ के जिम्मेदार जनाब सैयद रेहान चिश्ती ने करते दुआ फरमाई और मुल्क और रियासत तेलंगाना में अमन अमान की बरकरारी और तरक्की के लिए भी दुआ मांगी गई। धरना चौक इंदापाक में तेलंगाना रियासत आउट सोर्सिंग मुलाजिमीन JAC के एहतजाजी धरने में तेलंगाना जागृति की सदर कविता ने शिरकत करते मुकम्मल हिमायत का ऐलान किया और BIS दौरे हुकूमत में आउट सोर्सिंग मुलाजिमीन को इंसाफ फ्राहम न करने पर खुलेआम मुआवज़त ख्वाही की। उन्होंने कहा वो खुद भी उस वक्त हुकूमत का हिस्सा थे, इस नाकामी उनका भी हिस्सा है, इसलिए मुलाजिमीन से माफी मांगती हैं। कविता ने हुकूमत से फौरी तौर पर आउट सोर्सिंग मुलाजिमीन के लिए कॉर्पोरेशन कायम करने का मुतालबा करते हुए कहा बगैर किसी इजाफा माली बोझ के भी इस मसले को हल किया जा सकता है। शेख शब्बीर अली जिले माइनॉरिटी एम्प्लॉइज वेलफेयर एसोसिएशन सदर ने नौमुंतखब वाइस चेयरमैन म्यूनिसिपल काउंसिल भैंसा इदरीस बेग की क़यामगाह पर मुलाकात की मुबारकबादी पेश की। इस दौरान जिले और रियासती सतह पर किए गए उर्दू असातिज़ा और मदारिस के मसाइल की कामयाब नुमाइंदगी और मुस्तक़बिल में उर्दू मदारिस और असातिज़ा के मसाइल को हल करने के लिए तैयारी से मुताल्लिक़ तबादले ख्याल किया गया। निजामाबाद रूरल पुलिस के जेर एहतमाम 2 के रन का इनेकाद किया गया, जिसे पुलिस कमिश्नर P साई चैतन्या ने बाईपास चौराहा से झंडी दिखाकर रवाना किया। इस मौके पर उन्होंने नौजवानों से अपील की कि वो ड्रग्स से दूर रहे और से नो टू ड्रग्स यस टू लाइफ के पैगाम को आम करे। रन बाईपास से IDOC तक मुनक़िद हुई, जिसमें तलबा की बेतादाद ने शिरकत की।
ضلع کامیڈی میں قومی لوک عدالت کا کامیاب انعقاد عمل میں آیا، جہاں مختلف مراکز پر 8 بینچ قائم کر کے سول، فوجداری، چیک باؤنس، بینک ریکوری اور دیگر مقدمات کو باہمی مفاہمت سے نمٹایا گیا۔ ابتدائی اجلاس میں ڈاکٹر CVRO پرساد نے کہا، لوک عدالتیں فوری اور کم خرچ انصاف کی مؤثر راہ ہیں۔ ضلع پولیس SP M راجیش چندر، ایڈیشنل کلکٹر وی وکٹر نے بھی اس نظام کو عوام کے لیے فائدہ مند قرار دیا۔ اپنے مالک کی جانب سے ملازمت سے نکالے جانے پر برہم ایک جوڑا شوہر بیوی اس کی بائک، گیس کا چولہا اور سلنڈر لے کر فرار ہو گئے۔ یہ واقعہ گٹکیسر پولیس اسٹیشن کے حدود میں پیش آیا، جو تاخیر سے منظرعام پر آیا۔ پولیس کے مطابق آندھرا پردیش سے تعلق رکھنے والے کرن اور اس کی بیوی روزگار کی تلاش میں انکشاپور آئے ہوئے تھے۔ مقامی پروین نے انہیں ایک ماہ قبل اپنے فارم ہاؤس میں کام پر رکھا تھا اور انہیں 25,000 روپے ایڈوانس بھی دیے تھے۔ تاہم کام ٹھیک طریقے سے نہ کرنے پر پروین نے انہیں ڈیوٹی پر نہ آنے کی ہدایت دی۔ اس بات پر ناراض ہو کر یہ جوڑا اسی مہینے کی 16 تاریخ کو مالک کی بائک، گیس کا چولہا اور سلنڈر لے کر فرار ہو گئے۔ فون کرنے پر انہوں نے کہا کہ وہ جلد واپس آ جائیں گے، لیکن وہ واپس نہیں آئے، جس پر پروین نے پولیس میں شکایت درج کروائی اور اس سلسلے میں کیس کر لیا گیا درج۔ تلنگانہ اسمبلی میں اتوار کو BRS اراکین کی جانب سے مسلسل احتجاج دیکھنے میں آیا، جنہوں نے ریونیو وزیر P سرینواس ریڈی کے خلاف مبینہ غیر قانونی کان کنی کی تحقیقات کے لیے ہاؤس کمیٹی بنانے کا مطالبہ کیا۔ ایوان میں موجود اپوزیشن اراکین کو بالآخر 2 دن کے لیے معطل کر دیا گیا، جو موجودہ اجلاس کے اختتام تک نافذ رہے گا۔ کانگریس اراکین نے اپوزیشن پر کارروائی میں رکاوٹ ڈالنے کا الزام لگاتے ہوئے سخت تنقید کی، جس پر وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے ایوان کی کارروائی کو بحال رکھنے کے لیے احتجاج کرنے والے BRS اراکین کو معطل کرنے کی تجویز پیش کی۔ ایوان کے آغاز کے ساتھ ہی BRS اراکین اسپیکر کی بار بار درخواستوں کے باوجود پوڈیم کے قریب احتجاج کرتے رہے اور ہاؤس کمیٹی کے قیام پر اصرار کرتے رہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ BRS اراکین یا تو اپنی نشستوں پر واپس جائیں اور ایوان کو چلنے دیں یا پھر 2 دن کے لیے معطلی قبول کریں تاکہ اسمبلی اپنی کارروائی جاری رکھ سکے۔ دیر اثنا کانگریس اراکین نے اپوزیشن MLA P کوشک ریڈی کی جانب سے BRS کے باغی رکن K شری ہری کے خلاف مبینہ نازیبا اشاروں پر اعتراض کیا اور سخت کارروائی کا مطالبہ کیا۔ ایوان نے P کوشک ریڈی کے مبینہ رویے کو ایتھکس کمیٹی کے حوالے کرنے کی منظوری دے دی، جبکہ گورنمنٹ ویپ A سرینواس نے اسپیکر سے احتجاج کرنے والے BRS اراکین کو معطل کرنے کی درخواست کی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ P کوشک ریڈی کے خلاف سخت کارروائی کی جانی چاہیے، کیونکہ ان کا رویہ غیر اخلاقی، نامناسب اور اسمبلی کے تمام اصولوں کی خلاف ورزی پر مبنی تھا۔ تلنگانہ کے ضلع میدک میں ایک کرانہ اسٹور میں اتوار کی علیل صبح آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا، جس میں تقریباً 8 لاکھ روپے مالیت کا سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ یہ افسوسناک واقعہ سری پورم بس اسٹیشن کے قریب پیش آیا، جہاں جگم پیٹ کے رہائشی جنگم پربھو اپنی دکان چلا رہے تھے۔ اطلاعات کے مطابق یہ آگ رات تقریباً 1:10 پر شارٹ سرکٹ کے باعث لگی۔ شور و غل سن کر گاؤں کے لوگ جاگ گئے اور آگ بجھانے کی کوشش کی۔ میدک فائر اسٹیشن کے آفیسر پرشانت نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا ہے کہ ہمیں 1:23 پر اطلاع ملی، جس کے بعد فائر بریگیڈ کی 2 گاڑیوں کی مدد سے آگ پر قابو پا لیا گیا، تاہم پوری دکان جل کر تباہ ہو گئی۔ اس واقعے میں خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ تلنگانہ کے گورنر شیو پرتاپ شکلا نے نوجوانوں سے اپیل کی ہے کہ وہ نشے سے دور رہ کر خود کفیل ہندوستان کی تعمیر میں اپنا کردار ادا کریں۔ انہوں نے جسمانی فٹنس کے ساتھ ساتھ دھیان یعنی کہ میڈیٹیشن کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ وہ حیدرآباد میں یوا بھارت رن سال 2026 پروگرام میں شریک عوام کو خطاب کر رہے تھے۔ نیکلس روڈ پر منعقدہ اس پروگرام میں 10,000 سے زیادہ شرکاء نے حصہ لے کر فٹنس، اتحاد اور صحت مند طرز زندگی کا پیغام دیا۔ یہ پروگرام نجی شعبے اور وزارت نوجوان امور و کھیل کے تعاون سے صبح 6 بجے شروع ہوا، جس میں شرکاء نے مختلف زمروں میں حصہ لیا۔ اس موقع پر تلنگانہ کے گورنر شیو پرتاپ شکلا، سابق نائب صدر ایم وینکیا نائیڈو، مرکزی وزیر جی کشن ریڈی، ریاستی IT وزیر ڈی سریدھر بابو، BJP کے ریاستی صدر سمیت کئی معزز شخصیات شریک ہوئے۔ فلمی اداکار شروانند، MLC ملکہ کومریا اور دیگر مہمانوں نے دوڑ کو ہری جھنڈی دکھائی اور نوجوانوں کو صحت مند و فعال طرز زندگی اپنانے کی ترغیب دی۔ وہیں سابق نائب صدر ایم وینکیا نائیڈو نے قوم کی تعمیر میں نوجوانوں اور تعلیم کے کردار پر گفتگو کرتے ہوئے نوجوانوں کو اپنی ثقافت سے جڑے رہنے، مادری زبان بولنے، والدین اور اساتذہ کا احترام کرنے اور نظم و ضبط قائم رکھنے کی نصیحت کی۔ انہوں نے صحت مند زندگی کے لیے باقاعدہ ورزش، جلدی اٹھنے اور گھریلو کھانے پر زور دیا اور سوشل میڈیا کے حد سے زیادہ استعمال سے بچنے کی ہدایت دی۔
اتوار کی صبح گاندھی بھون روڈ پر ایک کار کے دوسری کار سے ٹکرا جانے کے نتیجے میں 2 افراد زخمی ہو گئے۔ رپورٹس کے مطابق ایک کار میں سوار 4 افراد جو مبینہ طور پر نشے کی حالت میں تھے تیز رفتاری سے گاندھی بھون کے قریب آگے جا رہے ایک دوسری کار سے جا ٹکرائے۔ واقعے کے بعد سڑک پر موجود لوگوں نے پولیس کو اطلاع دی، جس پر پولیس فوری طور پر موقع پر پہنچ گئی۔ زخمی ہونے والے 2 افراد کو پولیس نے اسپتال منتقل کیا۔ پولیس نے گاڑی کو ضبط کر لیا اور ڈرائیور کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تحقیقات شروع کر دی۔ جھارکھنڈ کے ضلع دھنباد کے بلیا پور علاقے میں رام نوامی کے دوران ماحول خراب کرنے کے الزام میں گرفتار ملزمین کی پولیس نے عوامی سطح پر پیدل پریڈ کروائی۔ پولیس نے کہا کہ قانون توڑنے والوں کے ساتھ کوئی نرمی نہیں برتی جائے گی۔ اس کارروائی کے دوران 20 افراد کو حراست میں لیا گیا، جبکہ مزید ملزمین کی تلاش جاری ہے۔ یہ واقعہ بھیکرائی پور میں رام نوامی کے جلوس کے دوران پیش آیا، جہاں جمعے کی شام پتھراؤ کے نتیجے میں تقریباً 6 افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق یہ معمولی جھڑپ 2 برادریوں کے نوعمر لڑکوں کے درمیان ہوئی تھی، جس کے بعد صورتحال کشیدہ ہو گئی۔ زخمیوں کی حالت مستحکم بتائی جا رہی ہے۔ علاج کے بعد انہیں اسپتال سے فارغ کر دیا گیا۔ پولیس نے فوری مداخلت کرتے ہوئے حالات کو تقریباً آدھے گھنٹے کے اندر قابو میں لے لیا۔ سینئر پولیس عہدیدار پرابت کمار اور سٹی ایس پی ریتوک شری واتسو کے مطابق اس وقت علاقے میں مکمل امن و امان قائم ہے اور حالات معمول پر آ چکے ہیں۔ پولیس نے بتایا ہے کہ اس کیس میں 40 سے زیادہ افراد کو نامزد کیا گیا ہے، جبکہ گرفتار ملزمین کو بلیاپور بازار اور بھیکراج پور میں پیدل پریڈ کروایا گیا تاکہ عوام کو واضح پیغام دیا جا سکے کہ تہوار کے دوران بدامنی پھیلانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ حکام نے وعدہ کیا ہے کہ باقی ملزمین کی گرفتاری کے لیے چھاپے مار کارروائی جاری ہے اور کسی کو بھی قانون سے بالاتر نہیں سمجھا جائے گا۔ تلنگانہ حکومت نے حیدرآباد میں 6 لین پر مشتمل 2 طرفہ فلائی اوور اور 2 یک طرفہ انڈر پاسز کی تعمیر کی منظوری دے دی ہے۔ یہ منصوبہ میاپور آلوین ایکس روڈ، حفیظ پیٹ اور باچو پلی کے درمیان ٹریفک کے دباؤ کو کم کرنے کے مقصد سے شروع کیا جا رہا ہے، جس کی کانٹریکٹ مالیت 384.45 کروڑ روپے مقرر کی گئی ہے۔ منصوبے کے تحت 6 لین والے فلائی اوور میاپور ایکس روڈ سے آل ان ون ایکس روڈ تک تعمیر کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ایک 3 لین یک طرفہ انڈر پاس حفیظ پیٹ سے میاپور تک اور دوسرا 3 لین یک طرفہ انڈر پاس باچو پلی سے آلوین ایکس روڈ تک بنایا جائے گا۔ اس سے قبل حکومت نے اس منصوبے کے لیے 530 کروڑ روپے کے تخمینی لاگت کے ساتھ ریاستی بجٹ کے تحت HCITI اقدام میں انتظامیہ منظوری دی تھی۔ ساتھ ہی سائبرآباد میونسپل کارپوریشن کو ٹینڈر جاری کرنے کی اجازت بھی دی گئی تھی۔ GHMC کے پروجیکٹس ویسٹ زون کے سپرنٹینڈنگ انجینئر نے ہی پروکیورمنٹ سسٹم کے ذریعے ٹینڈرز طلب کیے تھے۔ حیدرآباد میٹروپولیٹن واٹر سپلائی اینڈ سیوریج بورڈ نے ہفتے کو خانگی واٹر ٹینکروں کو اس کے لوگوں کے غلط استعمال پر سخت وارننگ جاری کی۔ بورڈ کے مطابق جو افراد اس طرح کی غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث پائے جائیں گے ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ حالیہ معائنوں کے دوران حکام نے ایک خانگی واٹر ٹینکر کو بغیر اجازت بورڈ کا لوگو استعمال کرتے ہوئے پایا، جس پر ٹینکر کو ضبط کر لیا گیا اور متعلقہ شخص کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ بورڈ کے مینیجنگ ڈائریکٹر اشوک ریڈی نے افسران کو ہدایت دی ہے کہ وہ واٹر ٹینکروں کی باقاعدہ جانچ کریں اور بورڈ کے لوگوں کے غلط استعمال کو روکیں۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے اسمبلی کے احاطے میں آنگن واڑی سینٹرز کے بچوں کے لیے ناشتے کی نئی اسکیم تولی مدا کا باقاعدہ آغاز کیا۔ اس موقع پر ریاستی وزراء سیتاکا کونڈا سریکھا اور فوڈ کارپوریشن کے صدرنشین ایم اے فہیم کے علاوہ دوسرے بھی موجود تھے۔ اس اسکیم کے تحت آنگن واڑی مراکز میں بچوں کو ناشتے کے طور پر تیار شدہ غذائیں جیسے اپما اور کھچڑی مکس فراہم کی جائیں گی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے آنگن واڑی ورکرز میں موبائل فون بھی تقسیم کیے۔ وزیر اعلیٰ نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس اسکیم کا مقصد بچوں کو ابتدائی عمر سے ہی تغذیہ بخش خوراک فراہم کرنا ہے تاکہ ان کی جسمانی اور ذہنی نشوونما بہتر ہو سکے۔ انہوں نے کہا کہ اگرچہ کہ ملک میں غذائی تحفظ موجود ہے، لیکن غذائیت سے بھرپور خوراک کی کمی اب بھی ایک بڑا مسئلہ ہے، جس کے حل کے لیے حکومت ماں کے حمل کے دوران سے ہی غذائیت فراہم کرنے پر توجہ دے رہی ہے اور اب بچوں کے لیے ناشتے کی اسکیم بھی شروع کی گئی ہے۔ مولانا حافظ ڈاکٹر احسن بن محمد الحمودی القادری امام خطیب شاہی مسجد باغیامہ نے کہا ہے کہ تلنگانہ میں 30 مارچ تک امید پورٹل میں وقف جائیدادوں کے اندراج کا وقت باقی ہے۔ جن ذمہ داروں نے مساجد، درگاہیں، خانقاہیں، عاشورخانے اور دیگر وقف جائیدادوں کا اندراج ابھی تک نہیں کرایا، وہ جلد سے جلد رجسٹریشن کروا لیں، اور جنہوں نے اندراج کرایا ہے وہ امید پورٹل کی ویب سائٹ چیک کر کے اس کا موجودہ اسٹیٹس معلوم کر لیں۔ پورٹل میں میکر، چیکر اور اپروو یا ریجیکٹ کے 3 مراحل ہیں، اسے جانچ لیں کہ کس کی جائیداد کا رجسٹریشن ہوا ہے یا وہ مسترد کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں شاہی مسجد باغیامہ میں مذکورہ تاریخ تک بعد نماز مغرب سے رات 9 بجے تک کاؤنٹر کی سہولت ہوگی۔
تو ناظرین سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی. مزید اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہیے سیاست ٹی وی کے ساتھ. فی الحال مجھے دیں اجازت. خدا حافظ.